السلام علیکم، میں ہوں عاصم رضا شاعر اور میں حاوی ٹی وی کو نشر ہونے پہ مبارکباد پیش کرتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ حاوی ٹی وی جو ہے وہ دائیں ہاتھ کی صحافت کو فروغ دے اور اچھی صحافت جو ہے اس کی ہمیں اسی طرح سے شدید ضرورت ہے جس طرح سے ہمیں اچھے رہنماؤں کی ضرورت ہے اور اچھے پولیٹیشنز کی ضرورت ہے۔ اچھے پاکستان کے لیے اچھے چینلز کا ہونا بڑا سخت ضروری ہے جو ہم تک اپنی اصل خبریں جو ہیں وہ پہنچا سکیں۔ تو حاوی ٹی وی کو بہت زیادہ مبارکباد، نیک اور دلی تمنا ہے۔